إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آئی پلس ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ کا ہمارے سوچوز پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تہ دل سے استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی, اس کی رحمت اور برکت نازل ہو. ناظرین, گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے جو بات رکھی وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا اعلان ہو چکا, پہلی وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو چکی. پہلی وحی کے نازل ہوتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر گئے, ہیبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر طاری ہوئی. اس کے بعد اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چاچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئے, جو عیسائی تھے, جو عبرانی زبان میں جو سو انجیل لکھا کرتے تھے. انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی وحی کی کیفیت سن کر کہا کہ آپ آخری رسول ہیں, کاش میں اس وقت زندہ رہوں جب آپ کی قوم آپ کو آپ کے گھر سے یا شہر سے نکال دے گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب کا اظہار کیا کہ کیسے میرے لوگ مجھ کو میرے شہر سے نکال دیں گے. ورقہ بن نوفل نے کہا, جب جب کوئی بھی رسول یہ پیغام لے کر آیا ہے جو فرشتے کے ذریعے نازل ہوتا ہے, جو آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں, اس قوم نے اس رسول کے ساتھ وہی معاملہ کیا ہے. گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو لے کر اپنے گھر کی طرف گئے. عدیدہ ملت قرآن مجید کا نزول شروع ہوا. اس موقع پر عدیدان ملت آپ تمام ناظرین سے بات کہنا ہے کہ قرآن مجید کا نزول کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا وہ کلام ہے جس کے بارے میں علماء کرام نے احادیث کے حوالے سے ہمارے سامنے بات رکھی ہے کہ جب اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید کی کسی بھی آیت کو نازل کرنا چاہتا, اور قرآن مجید ناظرین کرام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے, یہ یقین مجھ کو آپ کو رکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کلام فرمایا جبریل علیہ السلام کی طرف, اور جبریل علیہ السلام وہ وحی لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے, اور جب جبریل علیہ السلام لیتے کوئی معمولی بات نہیں تھی. عزیزہ نے ملا قرآن مجید کا نزول ہوا تو کب؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ قرآن مجید رمضان کے مہینے میں نازل کیا گیا. گویا پہلی وحی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان کے مہینے میں نازل ہوئی. ایک دوسرے مقام بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے اس قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. اس کی تفسیر میں بعض علماء کرام نے یہ کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زمین اور آسمان کی تخلیق کرنے سے 50,000 سال پہلے لوہے محفوظ بنایا. ایک ایسا مقام آسمانی دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تخلیق کیا جو لوہے محفوظ کہا جاتا ہے, جس میں قیامت تک ہونے والی تقدیر لوگوں کی لکھ دی گئی, جس کو مقادیر کہا جاتا ہے. تورات اسی کے اندر, قرآن مجید اسی کے اندر, ہر چیز جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے منشی اور ارادے ہیں ساری چیز لوہے محفوظ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محفوظ کر دی. تو گویا علماء کرام نے کہا جب قرآن مجید کا نزول ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو دھیرے دھیرے 23 سال میں قرآن مجید نازل ہوتا چلا گیا, لیکن لیلۃ القدر میں ہم نے قرآن کو نازل کیا. اس کی بعض علماء نے تفسیر اس طرح کی کہ پورا قرآن مجید لوح محفوظ کے نیچے بیت العزہ جو مقام ہے, وہ مقام جہاں جبریل علیہ السلام کھڑے ہو کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے وحی سنتے اور لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچاتے, قرآن مجید ایک ساتھ بیت العزہ پہ نازل کیا گیا, اور وہاں سے 23 سال کے مرحلے میں تھوڑا تھوڑا جب جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چاہا ویسا جبریل علیہ السلام کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا دیا. ناظرین کرام, یہ قرآن مجید کا نزول کوئی آسان بات نہیں ہے, اس لیے کہ اگر ہم جب تک ان باتوں کو سمجھے نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, یہ بڑے منشوں کو سمجھنا بڑا مشکل ہے. یہ مزاج یہ تھا کہ جب کبھی جبریل علیہ السلام کی طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی وحی پہنچانا چاہتے جو وہ لے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچاتے, تو علماء کرام نے کہا کہ جبریل علیہ السلام بیت العزہ پہ آ جاتے, اور جب بیت العزہ پہ آتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتے, اس وحی کو کلام کے ذریعے اپنے کہتے جبریل علیہ السلام کو, تو مزاج کیا ہوتا؟ علماء کرام نے کہا جب پہلی مرتبہ جبریل علیہ السلام اس وحی کو سنتے تو آپ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر جاتے. اللہ اکبر, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام جب پہلی مرتبہ نازل ہوتا تو جبریل علیہ السلام برداشت نہ کر سکتے اور بے ہوش ہو کر گر جاتے, دوبارہ ہوش میں آتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اندر اتنی طاقت ڈالتے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو سنیں, برداشت کر سکیں, اور اس کلام کو سنتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد سے اور لیتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے.
اور عدیدان ملت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی کا پہنچنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. چھ الگ الگ طریقوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کا نزول ہوتا. ایک تو ایسا ہوتا کہ جب جبریل علیہ السلام آتے تو گھنٹی کے ٹن ٹناٹن کی آواز کی طرح جو سو آوازیں آتی. یہ ایسی شکل ہوتی کہ سردی کے دن ہوتے, جاڑے کے دن ہوتے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اس قسم کی وحی کا نزول ہوتا, قرآن مجید ایسی شکل میں ایسی حالت میں جب نازل ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک سے پسینے چھوٹ جاتے. جاڑے کے دن ہوتے لیکن پسینے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوٹ جاتے. کبھی ایسا ہوتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند میں کوئی بات ڈال دی جاتی, گویا نبی انبیاء کے جو خواب ہوتے ہیں وہ بھی ایک قسم کی وحی ہوتی ہے. کبھی ایسا ہوتا کہ جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل کرتے. اس طرح چھ الگ الگ طریقوں سے وحی کا نزول ہوتا. کبھی ایسا ہوتا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جیسے موسیٰ علیہ السلام سے تورات کے نزول کے وقت ڈائریکٹ کلام کیا تھا, اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معراج کے موقع پر ڈائریکٹ جو سو وحی سنائی. اس طرح چوتھا طریقہ ہے. اس طرح چھ الگ الگ طریقوں سے وحی کا نزول ہوتا چلا جاتا. عزیزان ملت, جبریل علیہ السلام کی وہ کیفیت ہوتی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ہوتی. لیکن ناظرین کرام, میں اپنے لیے سوچوں, آپ کے لیے اس بات کا جائزہ لیں, کیا قرآن مجید کے آج ہم نمازوں میں جب سنتے ہیں, کیا قرآن مجید جب ہم آج ہاتھ میں لے کر پڑھتے ہیں تو کیا ہماری بھی وہی کیفیت ہوتی ہے جو سو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سو کیفیت تھی؟ کیا وہی دلچسپی سے ہم قرآن مجید کو سنتے ہیں؟ کیا وہی دلچسپی سے ہم قرآن مجید کو پڑھتے ہیں؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ قرآن پڑھنے بیٹھتے مکے میں اپنے گھر کے صحن میں تو آس پاس کے پڑوس کے عورتیں اور بچے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پڑھتے وقت اتنا روتے کہ ان کے روتے ہوئے ان کو سن کر آ کر وہاں کھڑے ہو جاتے, ان کو قرآن سنتے. قریش کے لوگوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے کہا, اے ابو بکر صدیق, قرآن یہاں پڑھنا بند کر دو, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تمہارے قرآن پڑھنے کے طریقے کی وجہ سے ہماری عورتیں اور بچے کہیں اسلام قبول نہ کر لے. اس کیفیت کے ساتھ, اس تخوے کے ساتھ, اس اخلاص کے ساتھ, اس توجہ کے ساتھ صحابہ قرآن پڑھا کرتے. جبریل علیہ السلام کی کیفیت ہوتی, رسول اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ہوتی. لیکن آج مسلمانوں کا مزاج یہ ہے, آج مسلمانوں کی کیفیت عدیدان ملت یہ ہے, عورتیں ہیں تو گھر میں جھاڑو مارتے ہوئے قرآن کو سن لیتے ہیں, عورتیں ہیں تو گھر میں بچوں کا ٹفن بنتے ہوئے, بچوں کو اسکول کا ڈریس پہناتے ہوئے قرآن کو سن لیتے چلے جاتے ہیں, یا کبھی آپ جو سو کار چلاتے ہوں گے تو آپ کی توجہ کہیں اور ہوگی, قرآن کہیں اور چلتا ہوگا. آپ کبھی قرآن لگاتے ہوں گے تو اپنی دکان پر لگا دیتے ہوں گے اس کیفیت کے ساتھ کہ دکان میں برکت آ جائے. لیکن آپ کسٹمر سے بات کرتے ہوں گے, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, جب کبھی قرآن مجید تمہارے سامنے پڑھا جائے خاموش رہو اور توجہ سے سنو, اس لیے شاید کہ تم پر رحم کر دیا جائے. تو عزیزان ملت, قرآن مجید کو جب ہم متوجہ ہو کے سن سکتے ہیں اسی وقت لگایا کریے. اس طرح قرآن مجید کا مذاق ہماری زندگیوں میں نہ ہو, اس طرح مکمل کیفیت کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, عاجزی کے ساتھ, کانسنٹریشن کے ساتھ, تقوی کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلام کو مجھ کو اور آپ کو سننا بھی چاہیے, مجھ کو اور آپ کو پڑھنا بھی چاہیے. عزیزان ملت, قرآن مجید کا احترام کرنا سیکھے, یہ مذاق نہ بناتے چلے جائیں کہ ہم جو سو آڈیو لگا دیے اور اپنے کاموں کے اندر مصروف ہے, یہ سوچ کر کے دکان میں برکت آ جائے گی, یہ سوچ کر کے گھر میں برکت آ جائے گی. اس کلام کو پڑھ کر ہماری زندگیوں میں برکت لانا ضروری ہے. جب تک کہ ہم اس کلام کو پڑھ کر سمجھیں گے نہیں, آپ زندگی میں ویسی برکت کی امید مت رکھیے جیسے کہ آپ کے گمان میں برکت کے جو سو خیالات ہے. عزیزان ملت, یہ کلام اللہ سبحانہ تعالیٰ آیا ہے, بے شک اس کا پڑھنا ثواب ہے, اس کے ایک ایک حرف پہ ثواب ہے. الف لام میم, یہ ایک حرف نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الف ایک حرف ہے, لام ایک حرف ہے, میم ایک حرف ہے, ہر حرف کی تلاوت پر دس دس نیکیاں لکھی جاتی ہے. لیکن عزیزان ملت, یہ نیکیاں تو انشاءاللہ ملتے رہے گی, لیکن جو بنیادی مقصد ہے قرآن مجید کے نزول کا, وہی مقصد ہے کہ میں اور آپ اپنی زندگیوں میں وہ چینجز لائیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں. عزیزان ملت, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ سب سے بڑی نعمت مجھ پر آپ پر یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میرے اور آپ کے لیے ایک نظام بھیج دیا ہے, ایک سسٹم بھیج دیا ہے, ایک کانسٹیٹیوشن بھیج دیا ہے, ایک طریقہ بھیج دیا ہے, ایک وے آف لائف بھیج دیا ہے. کس شکل میں؟ قرآن مجید کی شکل میں مجھ تک اور آپ تک اللہ تعالیٰ نے پیغام بھیج دیا. اور عزیزان ملت, یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو قرآن مجید عطا کر دیا. لیکن قرآن مجید عطا کر کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسانوں کو آزادی نہیں دے دی. کسی کو یہ نہیں کہہ دیا کہ اپنی عقل لگا کے تم خود قرآن سمجھ لو.
کسی کو یہ اختیار نہیں دے دیا گیا کہ اپنی لاجک لگا کے تم خود قرآن سمجھ لو, کسی کو یہ اختیار نہیں دے دیا گیا کہ اپنے بڑوں سے اس قرآن کو جو سو جیسا چاہے منمانی سیکھ لو, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک ایسا نظام بنایا, ایک ایسا سسٹم بنایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے کہ جیسے اللہ سبحانہ وتعالی چاہتا ہے کہ انسانیت سمجھے, اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر مبعوث فرمایا. گویا قرآن مجید کو سب سے عمدہ طریقے سے سمجھنے والی اگر کوئی شخص ہے زمین پر تو پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر یہ قرآن نہ کوئی سمجھ سکتا تھا, نہ کوئی قرآن کو سمجھا سکتا ہے. قیامت کے دروازے کھلنے تک صرف وہی وہ شخصیت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس نے اس قرآن مجید کو عمدگی سے سمجھا اور لوگوں کو سمجھا. لیکن عزیزان ملت, تیسرا احسان اللہ تعالیٰ کا مجھ اور آپ پر یہ ہے. پہلا احسان تو قرآن مجید کا نزول, دوسرا احسان قرآن مجید سمجھنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ہے کہ جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو اور آپ کو قرآن مجید پر عمل کرنا سکھا ہے اسی طرح سیکھتے چلے جائیں. لیکن تیسرا احسان بڑا ہے عزیزان ملت, میرے اور آپ کے زندگی کا نظام یہ 3 پوائنٹ فارمولے پہ چلتا رہے. پہلا نظام قرآن مجید, قرآن مجید کو سمجھنے کا نظام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ. لیکن تیسری اہم چیز وہ یہ کہ عزیزان ملت, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید پر عمل کرتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کو سمجھاتے تو کس کو سمجھاتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی عمل کرتے تو کس کے سامنے عمل ہوتا؟ عزیزان ملت, اس امت کے اندر ایک ایسا گروپ ہے, ایک ایسا گروہ ہے, ایک ایسی جماعت ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے پسند کر لیا, جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے چن لیا, کہ جن کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے نہ ہی قرآن مجید میں فرمایا بلکہ قرآن مجید کے نزول سے پہلے جو کتابیں نازل کی گئی, جن کتابوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اللہ تعالی نے کیا, وہی کتابیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس جماعت کا ذکر کیا ہے, اس گروپ کا ذکر کیا ہے, وہ صحابہ کا گروپ ہے جس کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. صحابہ کی جو صفات ہے, ان کے سجدوں پر جو سجدوں کی علامات کی نشانیات ہے, اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کی یہ صفات ان کے زمین پر آنے سے پہلے تورات اور انجیل میں بیان کر دی. عزیزان ملت, تیسری نعمت اس امت کے لیے سب سے بڑی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید پر کس طرح عمل کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کو کس طرح سمجھا. صحابہ ہی وہ جماعت ہے, یہ صحابہ ہی وہ گروپ ہے جس نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمل کا دیدار کیا, صحابہ ہی وہ جماعت ہے جس نے اپنی کانوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث مبارکہ کو سنا, یہی وہ جماعت ہے جس کے ہر عمل پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپروول ہوتا. یہ جماعت اگر زمین پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں کچھ غلط عمل کرتی تو اللہ تعالیٰ وہی نازل کر کے فرماتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جماعت کا کریکشن کر دینا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جماعت کا کریکشن کرتے. گویا صحابہ کے عمل کو اسوا بنا دیا گیا, اور یہی صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, کہ اللہ اس جماعت سے راضی ہے اور یہ جماعت اللہ سبحانہ تعالیٰ سے راضی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں فرمایا والذین اتبعہم بإحسان, جو کوئی قیامت تک آنے والا شخص پورے احسان کے ساتھ پورے صدق دل کے ساتھ صحابہ کے عمل کو اختیار کر لے گا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو جائے گا اور وہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے. لہذا عزیزہ ملت, 3 پوائنٹ فارمولے کو اپنی زندگی میں اپنائے رکھے. پہلا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام یہ زندگی کا نظام ہے, دوسرا اس قرآن کو سمجھنے کا نظام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور احادیث سمجھنے کا واحد اسوہ واحد طریقہ اگر کوئی ہے تو صرف اور صرف صحابہ کی جماعت ہے. انہی بات کے ساتھ عزیزان ملت, کہ قرآن مجید کو اللہ سبحانہ وتعالی نے میرے اور آپ کی زندگی کا نظام بنا کر بھیجا, اور قرآن مجید سمجھنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنا کر بھیجا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اچھے انداز میں سمجھنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے صحابہ کی جماعت کو چن لیا. اس لیے یہی وہ جماعت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر ایکشن کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتی, یہی وہ جماعت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول کو اپنے کانوں سے سنا کرتی. گویا صحابہ کا عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں ہوا, یہی بات اللہ تعالی نے قرآن مجید میں فرمائی کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی, اور والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, جو کوئی احسان کے ساتھ صدق دل کے ساتھ صحابہ کی اتباع کر لے گا اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی بھی ہو جائیں گے. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 100 میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا ہے. عزیزان ملت, قرآن مجید کا نزول شروع ہوا, جیسے قرآن مجید کا نزول شروع ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کے بعد 1 یا 2 دن گزر گئے, وحی کا آنا بند ہو گیا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے 3 سے 4 دن بگتے چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں بے چینی بڑھتی چلی گئی کہ پہلی مرتبہ جبریل علیہ السلام جو وحی لے کر آئے تھے دوبارہ کیوں نہیں آتے. اس وقفے میں اور اضافہ ہوتا چلا گیا, یہاں تک کہ کئی دن بیت گئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے چین و بے قرار ہو جاتے, آخر وحی کیوں نہیں نازل ہوتی. بعض احادیث میں بات ملتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونچی چٹانوں پر چلے جاتے اور وہاں سے لٹکنے کی کوشش کرتے کہ جبریل علیہ السلام آ کے تھام لیتے, کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا, صبر کیجئے, بے شک آپ اللہ کے سچے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. یوں ہی جو سو وقت بیتتا چلا جاتا, وحی کا نزول نہیں ہوتا. بعض علماء کرام نے اس کے پیچھے مقصد بیان کیا تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وحی کو لینے کی بے چینی جو سو بڑھا دی چلی جائے. یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو سو یہ جو وقفہ پہلی وحی نازل ہونے کے بعد دوسری وحی کے اندر جو گیپ آیا تھا, اس وقفے کو فترت الوحی کہا جاتا ہے, یعنی وحی کے آنے میں جو پاز ہو گیا تھا, جو وقفہ آ گیا تھا, اس وقفے کو فترت الوحی کہا جاتا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں آنا جانا اپنا جاری و ساری رکھے, یہاں تک یہ دیدہ نہ ملت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن غار حرا میں جو سو تشریف فرما کر عبادت کر کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی غور و فکر کر کر جب غار حرا سے اترے, حدیث میں ارشاد فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی غار حرا سے اترے, اتر کے میدان میں گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی گئی. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی گئی, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اوپر اٹھاتے ہیں, جب سامنے دیکھتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمین اور آسمان کے درمیان ایک بہت بلند کرسی تھی, ایک بہت بلند چیئر تھی, اس چیئر پر جبریل علیہ السلام اپنی اصلی شکل میں پروں کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائی دیے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو پہلی مرتبہ یا غالباً دوسری مرتبہ اپنی اصلی شکل میں دیکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہیبت طاری ہوئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کو تیزی سے نکلے اور خدیجہ رضی اللہ عنہ سے کہا, خدیجہ زمیلونی زمیلونی, خدیجہ مجھے اڑا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کمبل اڑا دی گئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ہیبت کو دور کرنے کے لیے, اس جو سو پریشانی کو اپنے سے دور کرنے کے لیے, اس کیفیت کو اپنے سے دور کرنے کے لیے کمبل اوڑھ کر سو گئے. کیا نظام ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمبل اوڑھ کر سو گئے, فترت الوحی کا جو وقت تھا وہ ختم ہوا, دوسری وحی پہلی مرتبہ نازل ہوئی. اب جب یہ وحی نازل ہوئی, اب اس کے بعد 23 سال تک وحی میں اتنا گیپ کبھی نہیں آیا, سلسلے وار وحی کا نزول یہاں سے چلتا رہا. سورہ مدثر کی سب سے پہلی 5 آیتیں نازل ہوئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا تمنن تستکثر. جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب فرمایا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یا ایہا المدثر, اس کے معنی ہے اے کمبر اوڑ کے سونے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کیا پیارا نظام ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کہ جس کیفیت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں اسی کیفیت میں خطاب فرمایا, یا ایہا المدثر, اے کمبر اوڑ کے لیٹنے والے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قم فانذر وربک فکبر, اب اٹھ کھڑے ہو جائیے, وربک فکبر, اب لوگوں کے سامنے اللہ رب العزت کی کبریائی بیان کر دو. لوگ جو شرک میں اپنے آپ کو مبتلا کر چکے ہیں, لوگ جو اللہ کے سوا بت پرستی میں اپنے آپ کو مبتلا کر چکے ہیں, لوگ ابراہیم علیہ السلام کے دین کو بھلا کر اپنے طور طریقے بنا چکے ہیں, خرافات لا چکے ہیں, بدعات لا چکے ہیں, شرک لا چکے ہیں, کفر کے اندر داخل کر چکے ہیں, وربک فکبر, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کر دو, اس حق والے دین کو بیان کر دو, جو قرآن مجید آپ پر نازل ہوتا ہے وہ ان کے سامنے بیان کر دو. وثیابک فطہر, اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھا کرو, ہر قسم کی ناپاکی کو چھوڑ دو. والرجز فاہجر, چاہے وہ کسی بھی قسم کی ناپاکی ہو, بدن کی ناپاکی ہو, منہ کی ناپاکی ہو, ہر قسم کی ناپاکی کو چھوڑ دو, اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں, ملت یہ آیت میرے اور آپ کے لیے نصیحت ہے, واللہ یحب المتطہرین, کہ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ محبت کرتا ہے کن سے, اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے ان سے جو بہت زیادہ پاک صاف رہنے والے کو پسند فرماتے ہیں, ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. لہذا عزیزان ملت, ہم بھی اس بات کی کوشش کریں کہ ہمارا لباس پاک صاف ہو, ہمارا بدن پاک صاف ہو, غسل کی عادت ہم مینٹین کرتے رہیں, اچھی خوشبو کی عادت ہم مینٹین کرتے رہیں, خوشبو کا اہتمام کیا کریں, پاک صاف اپنے آپ کو رکھا کریں, وضو کی حالت میں اپنے آپ کو رکھا کریں, غسل کے ساتھ گندی بدبو کو اپنے بدن سے دور رکھا کریں. اس طرح
بعد جو سو کوئی حرام چیزیں کھا کر یا حرام چیزیں پی کر اپنے منہ کو غلاظت سے نہ بھرے. اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ, ہر قسم کی ناپاکی کو چھوڑ دو, اپنی گاڑیوں کو پاک صاف رکھا کریں, اپنی آفیسز کو پاک صاف رکھا کریں, جہاں ہم بیٹھتے وہاں پاک صاف اختیار کریں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے خاص حکم دیا وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ, ہر قسم کی ناپاکی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیجئے. جیسے سورہ مدثر کی آیت نازل ہوئی, ناظرین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دوبارہ وحی کا سلسلہ جاری ہو گیا. جیسے دوبارہ وحی کا سلسلہ جاری ہو, اب کبھی وحی میں اتنا گیپ نہیں آیا, اتنا پاز نہیں آیا جیسا پہلا وحی کے بار آیا تھا. وحی کا سلسلہ جاری و ساری ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں سے کنٹینیو وحی وصول ہوتے رہی, وقتاً فوقتاً, جب جب اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے. لیکن اس آیت میں سب سے پہلا حکم جو اللہ تعالیٰ نے دیا وہ یہ کہا وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, اب اللہ کی کبریا بیان کرو. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو واضح تعلیمات مل گئی کہ اب آپ کے لوگوں کے سامنے, مکے کے لوگوں کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی کبریائی کلیئرلی بتا دینا ہے. مکے کے لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات سے واقف تھے, وہ لوگ حج کرتے تھے, عمرہ کرتے تھے, طواف کرتے تھے, اپنے خط لکھتے تو بسمک اللہم سے لکھتے تھے, وہ لوگ اللہ کی قسم کھاتے تھے, لیکن اللہ کی ذات کے ساتھ ساتھ کسی پتھروں کو بھی اپنا معبود بنانا شروع کر دیا. وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, جب اللہ کی کبریائی بیان کرنے کی بات آئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اب مکی دور کا آغاز ہوتا ہے, جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے دائرے میں آنے کے بعد 13 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں گزارے. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال مدینے کے اندر گزارنے والے ہیں. عزیزان ملت, جیسا ہم نے آپ کو پہلے ایپیسوڈ میں کہا تھا, اس سیرت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم 4 حصوں میں بیان کرنے والے ہیں. پہلا حصہ یہ کہ اللہ کے نبی وسلم دنیا میں آنے سے پہلے دینی حالات کیا تھے وہ آپ کو بتا دیے گئے. دوسرا حصہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے, پیدائش سے لے کر 40 سالہ زندگی تک کیا حالات تھے وہ بتا دیے. عزیزان ملت, یہ 2 حصے مکمل ہو چکے ہیں. تیسرے حصے کا آغاز ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں اپنی نبوت کے دائرے میں داخل ہو گئے, اور تیسرا حصہ ہے 13 سالہ مکی زندگی, اور چوتھا حصہ ہے 10 سالہ مدنی زندگی. عزیزان ملت, یہی سیرت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حقیقی اسلام ہے. اس لیے کہ قرآن مجید کا جو نزول ہوتا, اس پر اللہ کے نبی وسلم کا جو عمل ہوتا, یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے, اور اس پر صحابہ کا جو عمل ہوتا, یہ بھی نبی وسلم کی زندگی کے اندر شامل کر لیا گیا. عزیزان ملت, سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے حصے کا آغاز آپ کے سامنے کیا جاتا ہے. 13 سال کا آغاز نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کا آغاز ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی کے اندر داخلہ لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اب جب دعوت دینے کا حکم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا یہ ایسی قوم ہے جو ڈائریکٹ ابھی دعوت کو قبول نہیں کرے گی. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جاہلیت سے اچھی طرح واقف تھے, ان کے غصے سے اچھی طرح واقف تھے, ان کے کلچر سے اچھی طرح واقف تھے. ایک نہیں, دو نہیں, 360 پتھروں کی پوجا وہ لوگ کیا کرتے تھے. ان کے شرک سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واقف تھے, ان کی لڑائی جھگڑوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واقف تھے, ان کی جہالت سے اچھی طرح واقف تھے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی کے اندر پہلے ہی اوپن دعوت کا کام شروع نہیں کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی کے اندر جو دعوت دین کا کام شروع کیے وہ 3 حصوں میں تقسیم کیے. سب سے پہلا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا کہ شروع کے 3 سال یعنی 41, 42, 43 اور غالباً 44 ایئر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب عمر ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم انفرادی لیول پر دین اسلام کی تبلیغ کا کام کرنے لگے. انفرادی لیول یعنی ون آن ون لوگوں کے پاس جاتے, انڈیویجل لوگوں سے ملتے, اپنے بزنس پارٹنر سے ملتے, اپنے قریبی رشتہ داروں سے ملتے, اپنے قریبی دوستوں سے ملتے, ان کو دین اسلام کی دعوت دیتے. 3 سال تک یہ مرحلہ چلتا رہا, جس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ 3 سال کے اندر مکے کے اندر دین اسلام کی خوشبو لوگوں کے گھر گھر پہنچ چکی تھی. جس کے کس طرح کام کیا گیا وہ آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں ان شاء اللہ ہم بتائیں گے. دوسرا حصہ مکی زندگی کا یہ تھا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ شورا کی آیت نازل کی, جس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب کھل کر دین اسلام کی تبلیغ کا کام شروع کر دیجئے. 3 سال انفرادی کام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھلے عام اسلام کی تبلیغ مکے میں شروع کر دیئے. جب کھلے عام تبلیغ کا کام شروع ہوا تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رزلٹ ملا, وہ حالت آپ کے سامنے بتائیں گے. اور تیسرا جو حصہ ہے مکی زندگی کا وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے نیبرنگ سٹیز جو ہیں, مکے کے اطراف میں جو شہر ہے, وہاں پر دین اسلام کی تبلیغ کے کام کے
لیے گئے، یہ 13 سال میں یہ کام کس طرح انجام دیے گئے، کیا انفرادی دعوت میں کتنے لوگوں نے اسلام کو قبول کیا، کھلے عام تقریب میں کیا نتیجے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے، مکے کے باہر جا کر دعوت دینے میں کیا نتیجے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے، یہ تمام حالات کا تذکرہ انشاءاللہ آپ کے سامنے اس سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام میں آنے والے ایپیسوڈ میں کیا جائے گا. ہمارے ساتھ جڑے رہیے آئی پلس ٹی وی پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.